کے مہمان گئے تو کرسی پر کوئی ہو کرسی پر کوئی ہو چلتی ہے بس تیری کرسی پر کوئی ہو چلتی ہے بس تیری خواجہ ہند الولی خواجہ ہند الولی تو مہاراج ہے میرے آیا تیرے تو مہاراج ہے میرے آیا تیرے خواجہ ہند الولی خواجہ ہند الولی ابن مولا علی ہے دلارا تو غوث اعظم کی آنکھوں کا تارا ہے تو ابن مولا غوث اعظم کی آنکھوں کا تارا ہے تو تجھ کو حاصل ہوئی تجھ کو حاصل ہوئی منصب دلبری خواجہ ہند الولی سارے لوگ پڑھ سکتے ہیں تو خواجہ کا نام لیں جن کے شہر میں جن کے ملک میں آپ رہتے ہیں ذرا اونچائی کے ساتھ خواجہ ہند الولی اگر لے سکتے ہیں تو ذرا اونچی آواز سے لے لیں تاکہ آوازیں مقبول ہو جائیں ادروائز ایسے کام تو نہیں ہے کہ آوازیں مقبول ہو سکے لیکن جب آپ بزرگوں کو پکارتے ہیں تو پھر صدایں پہنچتی ہیں دور تک ذرا اونچی آواز میں خواجہ ہند الولی تو مہاراج ہے میرے آیا تیری تو مہاراج ہے میرے آیا تیری خواجہ ہند الولی تو مہاراج ہے میرے آیا تیری خواجہ ہند الولی خواجہ ہند الولی کتنے آئے ہند میں تاجور چند دن کی حکومت تھی ان کی مگر کتنے آئے گئے ہند میں تاجور چند دن کی حکومت تھی ان کی مگر آٹھ سو سال سے آٹھ سو سال سے آٹھ سو سال سے ہے حکومت تیری خواجہ ہند الولی خواجہ ہند الولی تو مہاراج ہے میرے آیا تیری تو مہاراج ہے میرے آیا تیری خواجہ ہند الولی آٹھ سو سال سے ہے حکومت تیری خواجہ ہند الولی اونچی آواز میں آٹھ سو سال سے ہے حکومت تیری خواجہ ہند الولی پڑھو شرماؤ نہیں آٹھ سو سال سے فخر کے ساتھ آٹھ سو سال سے ہے حکومت تیری خواجہ ہند الولی خواجہ ہند الولی دیکھ کر شان و شوکت وہ حیران تھا ایک جوگی کا جادو نہیں چل سکا تیرے نانین جس دم تیری نانین جس دم ہوا میں اڑی خواجہ ہند الولی خواجہ ہند الولی تو مہاراج ہے میرے آیا تیرے اور دل سے خواجہ ہند الولی جس کو اولاد لینی ہو جائے وہاں وہ عطا نبی کر رہے ہیں عطا بانٹتے ہیں غلاموں کو جو زندگی بانٹتے ہیں وہ
غلاموں کو وہ زندگی خواجہ ہند الولی خواجہ ہند الولی خواجہ پاک پڑھائے فرمائش بھی ایک دو شعر اس کی پڑھ سکتا